پاکستانی کرکٹ ٹیم کے فینز کے لیے افسوسناک خبر. چند دن باقی ہیں, یعنی 26 مارچ کو پاکستانی ٹیم نے ساؤتھ افریقہ روانہ ہونا ہے, جہاں 4 T20 میچز کی سیریز اور 3 ODI میچز کی سیریز کھیلنی ہے. وہیں سے پاکستانی ٹیم زمبابوے روانہ ہو جائے گی, جہاں 2 ٹیسٹ میچز اور 3 T20 میچز کی سیریز ہوگی. مگر اب 3 دن پہلے ہی کافی افسوسناک خبر سامنے آئی, جہاں اظہر علی کی والدہ انتقال کر گئی ہیں. جی ہاں, انہوں نے کہا کہ میں اپنے فین سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں, اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نماز جنازہ میں شرکت کے لیے COVID-19 پروٹوکولز کو فالو کریں. اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو جنت نصیب فرمائیں اور اظہر علی کو صبر دیں. ان کے لیے دعائے مغفرت ضرور کیجیے گا. Thanks for watching this video.